अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, हर कोई इंसान अपने मसाइल की वजह से या कोई सेहत की वजह से, अपने कारोबार की वजह से, काफ़ी चीज़ों की वजह से परेशान है। काफ़ी लोगों के मसाइल हल नहीं हो रहे और काफ़ी लोगों के साथ ऐसा होता है कि कोई भी काम शुरू करते हैं तो वो बीच में रुक जाता है, या अगर शुरू हो जाता है तो वो कंप्लीट नहीं हो सकता। तो वो लोग परेशान होते हैं, चाहे वो आपकी हेल्थ हो, कारोबार हो, या कोई भी ऐसे इश्यूज़ जो आप लोगों की ज़िंदगी के सबसे अहम हैं और वो पूरे नहीं हो सकते। तो इंशाल्लाह आज जो मैं आपके साथ वजीफ़ा शेयर करूँगी वो आप अच्छे तरीके से सुनिए और उस तरीके से ही वो आपको करने हैं। तो इंशाल्लाह 100% आपके वो काम हो जाएंगे, क्योंकि परफेक्ट तो इस दुनिया में कोई भी इंसान नहीं है। हर किसी की ज़िंदगी में कमियां ज़रूर होती हैं, कितनी भी दौलत शोहरत हर चीज़ हो, लेकिन किसी न किसी चीज़ की कमी हर इंसान की ज़िंदगी में होती है। लेकिन अल्लाह के वज़ाइफ, अल्लाह के दुरूद, अल्लाह की जो आयात होती हैं वो हम लोग दिलो जान से अगर उस पर अमल करके वो हम लोग पढ़ें तो वो हमारे मसाइल जो हैं वो अल्लाह के नाम लेने से हल हो जाते हैं। ये हम मुसलमानों का अकीदा है। तो इंशाल्लाह आपके साथ जो मैं आज वज़ाइफ शेयर करूँगी वो आजमूदा है, किया हुआ है और उस पर हद से ज़्यादा मेरा यकीन है। इसलिए मैंने सोचा आज मैं इस पर एक वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करूँ, ताकि इस अच्छी सी वीडियो से आप लोग अपने मसाइल हल कर सकें, फ़ायदा हासिल कर सकें और आप लोगों की टेंशन परेशानियाँ भी दूर हो सकें। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके पास ज़्यादा दौलत आ जाए, इतनी आ जाए कि आप लोग संभाल ना सकें, तो आप जो भी नमाज पढ़ते हैं, किसी भी नमाज के बाद आपको इन्ना आतैना कल कौसर सीने पर हाथ रख कर पढ़ लें, ज़ाती मकान, गाड़ी और बेतहाशा दौलत आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज जो आपके साथ में कीमती वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ, इस वजीफ़े की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े काम जो रह जाते हैं वो पूरे हो जाएंगे। चाहे दौलत का मसला हो, घर में लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में तंगदस्ती है, मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा जो हैं इश्यूज़ घर के हो रहे हैं, ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे, या आप जो भी कारोबार शुरू कर रहे हैं उसमें कोई बरकत नहीं पड़ रही, कोई मुनाफा नहीं हो रहा, या आपका कारोबार बिल्कुल ही चल नहीं रहा, बस ये एक वजीफ़ा करने से जो मुआवज़ात होंगे आप देखते रह जाएंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं, ताकि मेरी हर आने वाली रेमेडीज़, DIYs और हैक्स आप तक सबसे पहले पहुँचें। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वजीफ़े कर कर के थक गए हैं, लेकिन उनको कामयाबियाँ नहीं मिलती। उनके रास्ते में इसी तरह रुकावटें आती हैं, इसी तरह की भी बंदिशें हैं। तो उनके लिए भी ये अमल है, वो भी इस वजीफ़े को कर लें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ऐसे मोजज़ात फरमाएंगे, अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएंगे कि तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। आज के दिन आप ये ख़ास वजीफ़ा कीजिए। इस सफ़र के महीने में इस वजीफ़े की हद से ज़्यादा अहमियत है। आप लोग ये वजीफ़ा किसी भी महीने में किसी भी दिन पे कर सकते हैं, लेकिन सफ़र का महीना ख़त्म होने से पहले पहले आप लोग कर लें। इंशाअल्लाह आपको नताइज तमाम जल्द मिलेंगे और आपकी जो भी परेशानियां हैं वो दूर हो जाएंगी, बिगड़े हुए रुके हुए काम आपके बन जाएंगे। इस सूरत को पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। इस आयत को पढ़ने वाले को मांगना नहीं पड़ता और उसे मिल जाता है। तो मेरे भाइयों और बहनों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के खजानों में से एक खजाने के मुतालिक ना बताऊं? तो आपने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं, जरूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत, मगर अल्लाह की तौफीक सही है। बुखारी और मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है। तो मेरे भाइयों और बहनों, आज का ये जो वजीफ़ा है इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है और इस वजीफे पढ़ने से क्या क्या फ़वाइद आपको मिलेंगे, आज की इस खास वीडियो में मैं आपको बताऊंगी और इसके मुतालिक कुछ और भी बातें बताऊंगी। हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ए लोगों, इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो, क्योंकि अल्लाह सवाब देने से नहीं रुक सकता यहाँ तक कि तुम खौफ इबादत करने से उकता जाओगे। अब आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ये अब तरीका आप लोग जो है जान लीजिए।
جب تک آپ کو طریقہ کار نہیں پتہ ہوگا پھر عمل آپ لوگ صحیح نہیں کر سکیں گے۔ اس عمل میں کچھ خاص احتیاطیں بھی ہوتی ہیں، تو اب اس طریقہ کار کو آپ صحیح طریقے سے جان لیں، نوٹ کر لیں، یا جو ہے پیپر اور پین اٹھا لیں تاکہ آپ لوگ اچھے طریقے سے یہ جو ہے نوٹ کر سکیں۔ آپ کے سامنے لکھا ہوا ہوگا تو پھر آپ کو یہ کرنے میں بالکل آسانی ہوگی۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ وقت آپ نے اس عمل کو مطلب ایسے نوٹ کرنا ہے کہ آپ کو کب کرنا ہے۔ دیکھیے، آپ اگر فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، تہجد کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہو، اس میں کوئی بھی پابندی نہیں ہے۔ جب بھی آپ کو وقت ملتا ہے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہو، اور اس میں کوئی رکاوٹ، پابندی، کوئی بھی جو ہے اس میں خاص جو ایشوز ہوتے ہیں وہ نہیں۔ کوئی خواتین اگر کرنا چاہتی ہیں تو وہ بھی کر سکتی ہیں، مرد حضرات کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی عورت، مرد، کوئی بھی جو ہے انسان اسے کر سکتا ہے۔ اگر کچھ مردوں کو بھی جو ہے مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، کیونکہ مرد بیچارے اپنی بیوی بچوں کے لیے، اپنا گھر پالنے کے لیے باہر محنت مشقت کرتے ہیں، اسی طرح کچھ عورتوں کو بھی بہت سے مسائل ہوتے ہیں، وہ بھی اس عمل کو کر سکتی ہیں اور لازمی کریں تاکہ آپ کی زندگیوں میں جو آسانیاں آئیں، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے سب آپ جو ہے اللہ کے آگے رکھتے ہیں، آپ اچھی نیت رکھیں اور عمل کریں تو انشاءاللہ آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس وظیفے کی برکت سے اللہ پاک کی خصوصی رحمت ہوگی۔ عورتیں اس کو خاص ایام میں بھی کر سکتی ہیں، اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اگر آپ جو ہے سچے دل سے یہ پڑھتے ہیں اور کرتے رہتے ہیں تو پھر بھی آپ کو اس کا انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اگر پہلے آپ کوئی عمل کرتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں، کوئی تسبیح کرتے ہیں، اس کے فوراً بعد بھی اس عمل کو کیا جا سکتا ہے، اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ وقت کو مد نظر رکھ کے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ وظیفے کا حصہ ہے، آپ نے لازمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ درود شریف پڑھیں، ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود پاک آپ نے 7 بار پڑھنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر۔ اور اگر کسی میری بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا تو کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں آپ لوگ، جو بھی درود شریف آپ کو آتا ہے۔ اور اگر کوئی بھی نہیں آتا تو وہ اتنا کہہ سکتا ہے کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد آپ نے یہ سورت انا اعطیناک الکوثر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی اس سورت کا نام سورت الکوثر ہے، اس نام سے بھی ہم لوگ جو ہے جانتے ہیں۔ اس سورت کو آپ نے کب پڑھنی اور کیسے پڑھنی ہے، کتنی بار پڑھنے ہیں، سب طریقے آپ لوگوں کو انشاءاللہ بتائیں گے۔ جب آپ اس وظیفے کو کریں گے یہ سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک اس سورت میں ہمیں یہ آگاہی بھی کرتا ہے کہ ہم لوگ غمگین اور اداس نہ ہوں، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے کلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر مکمل یقین رکھتا ہے تو وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا اور انشاءاللہ ضرور دیکھے گا۔ بیچ میں کاٹ کے میرے بتانے کا صرف مقصد یہ ہے تاکہ آپ کا پختہ یقین، آپ کا پختہ عمل ہوگا تو آپ کی پریشانیاں دور ہوں گی۔ جب آپ کے مسائل حل ہوں گے تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، انشاءاللہ جو آپ کی یہ مشکلاتیں ہیں وہ دور ہو جائیں گی، اور اس عمل کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ آپ نے اس سورت کو صرف 21 بار سینے پر ہاتھ رکھ کر پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے، اور جب آپ اس کو پڑھیں گے آپ کے ذہن میں آپ کے مقصد ہوں، جو آپ کے لیے مشکلات بنے ہوئے ہیں، جو آپ کی حاجتیں ہیں، تو وہ آپ اپنے دل میں ساتھ ساتھ یاد کرتے جائیں، اپنے دل میں وہ چیزیں رکھے یہ پڑھتے جائیں تو انشاءاللہ تمام مسائل دور ہو جائیں گے۔ اب آپ نے وہی بیٹھے اسی جگہ پہ، آپ کو وہ جگہ چھوڑنی نہیں، چھوڑے بغیر، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم،
صرف اتنا پڑھنا ہے کہ میں ایک جو ہے یقین کامل سے کہتی ہوں کہ اس تسبیح کو ہر کوئی جانتا ہے۔ لا حول ولا قوت کا مطلب ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا مطلب جانتے ہو کیا ہے؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوب جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کی حفاظت سے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے، اور فرمایا جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے اللہ اس کی ہر مشکل آسان کر دیتا ہے اور ہر غم دور کر دیتا ہے، اور ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس کی آپ کو جو ہے 100 دانوں کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ اس عمل کے بعد آپ لوگوں نے خاص طریقے کی ایک دعا کرنی ہے، خاص طریقے سے دعا مانگنی ہے، بہت ہی دھیان لگا کے سچے دل سے، اور اپنا جو پورا ذہن ہے، پورا دھیان ہے، آپ کو اس دعا کی طرف کرنا ہے۔ اپنے اللہ کو حاضر جان کر یہ دعا مانگنی ہے۔ سبحان اللہ۔ یا رب کریم، یا اللہ، آپ کو اپنے شان کریمی کا واسطہ، ہم گناہ گاروں پر اپنے گھر کے دروازے بند نہ کر۔ ہم سیاہکار ہیں لیکن ہیں تو تیرے ہی بندے، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام، ہم تم سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتے ہیں، جو تنہائی میں کیے ہیں یا جو محفل میں کیے، نادانی میں کیے ہیں، انجانے میں کیے ہیں۔ یا اللہ پاک، اپنے شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبہ کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دی۔ تو فرینڈس، آپ لوگوں سے ایک خاص گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور کمنٹ کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔